سبسکرائب کرو، بیل آئیکن دباؤنا تو نہیں بھولنا. انشاءاللہ مزید چنگے ویڈیو اس چینل سے اپلوڈ کریں تو ان سے مہربانی کرنی ہے. تمہارا بہت بڑا احسان ہوتی ہے. سارے چینل سبسکرائب کرو، سارے سپورٹ کرو. انشاءاللہ یہ گاؤں دیا، یہ سرسبزے دیا، یہ دیسی ویڈیو سرائکی زمانی کو سب کافی ساری ویڈیو اپلوڈ کریں تو کہنا انشاءاللہ تو محسوس کی تو ہر میلا مٹی دوائیں کے انشاءاللہ ایسا ویڈیو بڑھا کے توانی خیصو اس حال میں ایک لیے ہر چیز توانی خیصو کہ تو سارے چینل میں مہربانی کرنے سبسکرائب کرنے بہت مہربانی. بس سلام.